बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, बारिश में इतनी बूंदें नहीं बरसती जितनी सहरी से पहले तहज्जुद की एक सजदे में रहमतें बरसती हैं। तज़ाबियत को ख़त्म करने वाली चंद चीज़ें: खीरा, गोभी, टमाटर, अजवाइन और मूली। धूप में बैठकर प्याज खाना बीमारी को दावत देने के मुतरादिफ है। नीम का रस पीने से मैदे का मरीज़ शफायाब हो जाता है। खाने के बाद पानी पीने से तज़ाबियत का शिकार होते हैं। सुबह का नाश्ता हल्का फुल्का और हेल्दी करें। दोपहर की रोटी खाने से पेट कभी बाहर नहीं निकल पाएगा। जिन अफराद के अंदर ऊन की कमी हो वो बैंगन इस्तेमाल करें। रात को सोते वक्त 2 अदद हरीर का मुरब्बा नीम गर्म दूध के हमरा लें। जोड़ों के दर्द से निजात मिल जाएगी। हर 2 दिन बाद तोरी की सब्जी खा लिया करें। आप में ताकत बेतहाशा आ जाएगी। चाय जिल्द को खराब करती है। चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करने से बेनाई मुतासर होती है और जोड़ों की कमज़ोरी भी हो जाती है। बासी खाना खाने से दिमाग कमज़ोर होता है। करेला शुगर के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद सब्ज़ी है। शाम को गोभी खाने से परहेज़ किया करें, इससे बादीपन बढ़ता है। दुबला होना है, नींबू वाला शरबत पी लिया करो। काले नमक वाला पानी इस्तेमाल करने से गला कभी ख़राब नहीं होगा। ज़ुबान का ख़राब होना दिमाग के ख़राब होने की पहली निशानी है। मुलट्ठी को दूध के साथ खा लेने से मर्दाना ताकत में इजाफा होता है। अगर हाथ पाँव पर मैल जम जाए तो केले के छिलके को कुछ देर मसल दो, मैल दूर हो जाएगी। किताब पढ़ने से याददाश्त तेज़ होती है। खाली पेट अंजीर खाने से खून की कमी 1 महीने में पूरी हो जाती है। जिस बंदे को शुगर का मसला हो वो ऊँटनी का दूध पिए, इससे शुगर दूर हो जाएगी। सुलह के वक्त पुरानी बातों को ना दोहराओ, वरना सुलह नहीं जंग होगी। अपने बच्चों को जब भी जेब खर्च दें, इनको सदका करने की तरगीब करें। इस तरह ज़िंदगी भर वो अपनी आमदनी से सदका करने की आदत पड़ेगी और इस तरह वो आपके लिए सदका जारिया बनेंगे। गुस्ल खाने में पेशाब मत करो, इससे हाफजा कमज़ोर होता है। किसी का ब्लड प्रेशर कम हो तो इसको पानी पिलाओ। जब माहवारी आए मटर के दाने खाओ। बुढ़ापे के आसार ज़ाहिर होने लगें और जवानी वापस चाहते हो तो नींबू का रस पी लिया करो। नमकीन पानी से नहाओ, जुड़ियाँ दूर होंगी। पेट बाहर निकल आए, सेब का सिरका इस्तेमाल करो। सूरत रहमान कम से कम दिन में 3 से 4 मरतबा सुनो। जिस्म से कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। अपने मैदे को हमेशा तवाना रखना चाहते हैं, नींबू के 2 कतरे पानी में मिलाकर पी लो। झूठ चेहरे की रौनक को ख़त्म कर देता है। बंद गोभी का इस्तेमाल मोटापा ख़त्म करता है। ये एक सस्ती सी सब्ज़ी है लेकिन मोटापे के लिए फ़ायदेमंद है। आब ज़मज़म गौर से देखो, नज़र तेज़ होगी। बावुज़ू रहने से रिज़्क और उम्र में इजाफा होता है। जुम्मे को सदका कर देने से वालिदैन अज़ाब कब्र से महफूज रहते हैं। जिस घर में मोहम्मद नाम का बच्चा होगा, इस घर में हमेशा खैर व बरकत रहेगी। खाने के बाद बर्तन को उंगली से साफ करने से रिज़्क बढ़ता है। जो शख्स हर रोज़ खजूर खाएगा, इस पर कभी जादू का असर नहीं होगा। जो चीज़ यकीन कामिल के साथ अल्लाह के सुपुर्द की जाए वो कभी चोरी नहीं होती। समुद्री नमक चाटने से वज़न कम होता है। रोज़ाना खीरा खाने से लकवा नहीं होता। दही के अंदर नारियल का तेल डाल दो, जल्दी खट्टा नहीं होगा। उल्टा मत सोएं, दिल कमज़ोर होने का खदशा है। जिस्म में कहीं भी दर्द हो, अदरक की चाय पीने से आराम आ जाता है। जिस दिन आप 3 से 4 केले खा लें, इस रोज़ जिस्म में दर्द नहीं होगा। नारियल का ताज़ा पानी पट्ठों के दर्द में बेहतरीन इलाज है। लहसुन खाकर सोने से मीठी नींद आती है। अमरूद काट कर सरहाने रख कर सो जाओ, आपके करीब मच्छर नहीं आएगा। बादाम का तेल नाक में डालकर सोने से पेट अंदर चला जाता है। बालों में सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से बाल सारी ज़िंदगी खुश्क नहीं होंगे। नहार मुँह नहाने की आदत डालो, खाली पेट नहाने से कभी आप पर बुढ़ापा हावी नहीं होगा। जो दिन में गुनाह नहीं करता, इसे रात को मुसल्ले पर खड़े होने की तौफीक मिलती है, और जो दिन में गुनाह करता है वो रात को तहज्जुद नहीं पढ़ सकता। पाँव सुन हो जाएं, दुरूद पाक पढ़ने से फ़ौरन ठीक हो जाते हैं। वालिदैन की तरफ देखने से नज़र में इजाफा होता है। आशूरा के रोज़ खाना खिलाने से साल भर आपका रिज़्क में कमी नहीं आएगी। भूली हुई चीज़ को याद करने के लिए दुरूद शरीफ पढ़ें। आफियत के लिए दुआ मांगे, हमेशा पुरसकून रहेंगे। क़ज़ाए हाजत के वक़्त फ्लैश में थूकने से जहन कमज़ोर होता है। वबा के दिनों में दुरूद शरीफ पढ़ने से वबा से महफूज रहते हैं। सांप दांतों से डसता है और इंसान आँखों से।
اس لیے ہمیشہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں۔ جو عورت پر بری نظر ڈالتا ہے، علم کا نور اس سے چھین لیا جاتا ہے۔ حجاب کرنے والی خواتین کو کبھی کینسر نہیں ہوگا۔ تنگ باریک لباس پہننے والی عورت کی اولاد بھی بے حیا ہوتی ہے۔ جن کو حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت یاد ہوگی وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جس کی جتنی شہرت ہوگی وہ اتنا ہی بے سکون رہے گا۔ عاشوراء کے دن سرما لگانے سے آنکھیں سارا سال نہیں دکھتیں۔ خواتین کے درمیان چلنے یا بیٹھنے سے طبیعت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ کپڑوں پر لگے کتبے پڑھنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ تیز خوشبو لگانے والی عورت ڈبل گناہ کی مستحق ہے کیونکہ اس نے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا سامان پیدا کیا۔ سنت نبوی کے طریقے پر سونے والا کبھی ہارٹ اٹیک کا شکار نہیں ہوگا۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے انسان جلدی مقروض ہو جاتا ہے۔ جو دروازے اور دہلیز کی چوکھٹ پر بیٹھے گا ایک ہفتے کے اندر اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا، جب وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ جو کھانا کھا کر نہاتا ہے وہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ زیادہ گرم پانی سے اپنا چہرہ مت دھوئیں، اس سے چہرے کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ کدو کا سالن زیادہ کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں۔ انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگتی ہیں۔ بلی گھر میں بچہ دے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا وقت زیادہ بیٹھ کر گزرتا ہے، ورزش نہیں کرتے، محنت والا کام نہیں کرتے، ان کو فالج زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابیری کا جوس پیو، یہ خون کو صاف کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خواب گاہ ہے۔ غصہ بیوقوفی سے شروع ہو کر شرمندگی پر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو شوگر کا مسئلہ ہے تو رات کو سونے سے پہلے مسواک کر کے سویا کریں اور صبح اٹھ کر بغیر کچھ کھائے پیے سورۃ یونس کی روزانہ 1 بار پڑھیں۔ پانی پر پھونک مار کر پی لیں۔ 1 مہینے کے بعد شوگر کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ نظر کمزور ہو تو اس سے ٹھیک ہو جائے گی۔ جن عورتوں کی رنگت کالی ہو، ان کو ٹھنڈی چیزیں زیادہ استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ جن لوگوں کو زکام کا مسئلہ ہو، ان کی سماعت کمزور ہوتی ہے۔ خواب میں کالے رنگ کا لباس نظر آنا رزق کی تنگی کے باعث بنتا ہے۔ صبح اٹھ کر غرارے کرنے سے سینہ صاف رہتا ہے۔ آب زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے ذہن میں رکھ کر پیا جائے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ جو بندہ چیری کا استعمال کر لیتا ہے، ماہرین طب کا کہنا ہے کہ چیری کا استعمال جوڑوں کے درد میں انتہائی مفید ہے۔ کچا دودھ پینے سے معدے کو طاقت ملتی ہے۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو تو پکا ہوا کیلا کھایا کریں۔ جسم میں کسی حصے پر خارش کا مسئلہ ہو، ایلو ویرا کے پانی سے افاقہ ہوگا۔ موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، نیم گرم پانی میں لیمبو کا رس اور سفید زیرہ ملا کر پی لیا کریں۔ نہار منہ میتھی دانہ چوس لیا کریں، 70 سال تک موٹاپا قریب نہیں آئے گا۔ کھانے کے بعد بھاری پن محسوس ہو، لیمبو کا رس پانی میں ڈال کر پی لیں۔ مرچیں کاٹتے وقت ہاتھوں میں جلن محسوس ہو تو سرسوں کا تیل لگا لیا کریں۔ یہ چند چیزیں جو آپ کو طاقت دیں گی۔ ان میں دیسی گھی، چنے کی دال، کھجور، انار، بکری کا گوشت، انجیر، انڈا شامل ہیں۔ روزانہ یوگا کرنے سے آپ کو پیٹ کی بیماریاں، شوگر جیسی بیماری سے نجات مل جائے گی۔ جو عورت روزانہ اخروٹ کھاتی ہے، ایسی عورت کا دماغ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو، ایسے لوگ دودھ میں سونف ڈال کر کھا جائیں۔ چنے کی دال سے چہرہ دھونے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ چینی زیادہ استعمال کرنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے اور اکثر باتیں بھولنے لگ جاتے ہیں۔ جو عورت ناشتے کے اندر جو کا دلیا کھاتی ہے، ایسی عورت ہمیشہ جوان نظر آتی ہے۔ کالے رنگ کا دوپٹہ پہننے سے عورتوں کے بال جلدی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جگر کے مریض لوگ کالے چنے استعمال کریں۔ کھانسی کے مریض لوگ ناریل نہ کھائیں۔ اکثر ہونٹ پھٹ جاتے ہیں، اس کے لیے گائے کا کچا دودھ ہونٹوں پر لگانے سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے سونف افسردگی دور کرتی ہے، یادداشت کو بہتر بناتی ہے۔ ہری اور پیلی شملہ مرچ استعمال کرنے سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی سونف کھانے سے کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے۔ جو لوگ روزانہ دودھ اور دہی کا استعمال کرتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ آلو کی سبزی کم استعمال کریں کیونکہ یہ بادی ہوتی ہے، اس سے قبض کی بیماری پیدا ہوتی ہے، موٹاپا جلدی آتا ہے۔ اگر ماہواری کا درد ہو تو تیلوں کا تیل استعمال کریں۔ غیر ضروری بالوں کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، ہر ہفتے صفائی کریں، اس سے بالوں کی نشو و نما کم ہوتی ہے۔ کیسٹرول کو کم کرنا ہے، دوپہر کے وقت 1 مٹھی چنے کھائیں۔
اگر آپ ڈپریشن سے بچنا چاہتے ہیں، وقت پر سویا کریں، صبح جلدی اٹھا کریں، اپنی قوت باہ میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، بیر کا گوشت پکا کر کھائیں، اس سے قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ روزانہ 1 چمچ اسمگول کا چھلکا 1 گلاس پانی میں گھول کر پینے سے آنتیں اپنا کام صحیح کرتی ہیں۔ نہار منہ بچے کو شہد چٹائیں، بچہ صحت مند اور توانا ہونے لگتا ہے۔ دودھ میں ہلدی ڈال کر پینے سے سر کا درد فوری ختم ہو جاتا ہے۔ اگر ہچکی بند نہ ہو، گنے کا جوس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو سانس کی بیماری ہو، دمہ کا مرض ہو، وہ آڑو کھا لیں۔ اگر گردوں میں پتھری کا مسئلہ ہو، مولی کا رس پینے سے پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ اگر مثانے میں گرمی ہو، پیشاب کے قطرے آئیں، سونف اور الائچی نیم گرم پانی میں ڈال کر پی لیا کریں۔ نمک کا زیادہ استعمال کرنے سے دل کمزور ہوتا ہے، پٹھوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ روزانہ نہار منہ 1 سبز الائچی کھانے سے ریڑھ کی ہڈی کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ خارش والی جگہ پر انڈے کی سفیدی کے اندر پھٹکری ملا کر لگا لیں، خارش ختم ہو جائے گی۔ جو پھولوں کی خوشبو سونگھتا ہے اور جس کو پودوں سے پیار ہوتا ہے، اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جب رزق میں کمی آنے لگے تو کچھ مال اللہ کی راہ میں دے کر اللہ سے تجارت کر لیا کریں۔ کمزور لوگ بدلہ لیتے ہیں، مضبوط لوگ معاف کر دیتے ہیں، ذہین لوگ نظر انداز کرتے ہیں۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے فائدہ مند ہیں، رات کو سوتے وقت نیم گرم پانی پی لیا کریں، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ ٹی بی کے مریض لوگ ٹماٹر کا استعمال نہ کروائیں، بلا وجہ زیادہ کھانے سے پرہیز کریں، زیادہ کھانے سے بدن سست ہوتا ہے۔ ایڑیوں کی تکلیف سے نجات پائیں، ایڑیوں میں تکلیف ہو تو چقندر روزانہ کھائیں، اس سے پاؤں کے پیچھے پھٹی ایڑیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ کے بدن سے چکنائی ختم کرنی ہے، دلیا کھایا کریں۔ پھلوں کے بعد پانی پینے سے معدے میں تیزابیت ہو جاتی ہے، سینے میں جلن محسوس ہونے لگتی ہے، کھانا ٹھیک طریقے سے ہضم نہیں ہوتا، وزن بڑھ جاتا ہے۔ انگور کھاؤ، سیب کھاؤ، بدن میں سرسوں کے تیل کی مالش کرو، مچھر کا ڈنک کا اثر نہیں کرے گا۔ گوبھی پکاتے وقت اگر سالن کے اندر ایک چھوٹا سا ٹکڑا ڈبل روٹی کا ڈال دیا جائے تو گوبھی کی بدبو نہیں آتی۔ بالوں میں دودھ لگانے سے بالوں کی جڑیں اور سر کی جلد کو غذائیت اور قوت ملتی ہے۔ اگر آپ کے سر کے بال گرنے لگ جائیں، ابلے ہوئے چاولوں کے پانی سے سر کو دھو لیں، بال گرنا رک جائیں گے۔ اگر مونچھوں کے بال گرنے لگے تو جان لو آپ کو شوگر کا مسئلہ ہے۔ کھیرے کو چھلکے سمیت کھاؤ، جلد تر و تازہ رہے گی۔ رات کو انار کھانے سے دماغ کو بے تحاشا طاقت حاصل ہوتی ہے۔ کسی جگہ پر سوجن آ جائے، اس جگہ پر پان کے پتوں کو رگڑ دو، سوجن ختم ہو جائے گی۔ سفید رنگ کا کپڑا سر پر رکھ لینے سے سر میں درد نہیں ہوتا۔ مسلسل ایک ہی جگہ پر دیکھے جانے سے آنکھوں کی نظر کمزور ہوتی ہے۔ دوپہر کے وقت سو جاؤ، یادداشت اچھی ہو جائے گی۔ دودھ میں کچا کیلا شامل کر کے کھانے سے جسم میں کمزوری نہیں آئے گی۔ ملتانی مٹی گھر میں رکھو، مکڑی جالا نہیں بناتی۔ چہرے پر لال رنگ کے دانے نکل آئیں تو کچا دودھ لگا لو، دانے نکلنا بند ہو جائیں گے۔ زیادہ نمک بدن پر الرجی لاتا ہے۔ ہاتھ پاؤں کا رنگ کالا ہو، اونٹنی کا دودھ لگاؤ، سفید ہو جائے گا۔ چہرے کی رنگت پیلی پڑنے لگے تو یہ جگر کی بیماری کی کوئی وجہ ہو سکتی ہے۔ چہرے پر چنے کی دال کو پیس کر چہرے پر لگانے سے چہرے پر دانے نہیں آئیں گے۔ اگر چاہتے ہیں ساری زندگی پیٹ کی گیس یا قبض کا مسئلہ نہ ہو تو چند کام کر لیں۔ کھانے میں ادرک اور کالی مرچ روزانہ استعمال کریں۔ کھانے کو ہمیشہ چبا چبا کر کھائیں۔ ناشتے میں پانی یا دودھ میں اسمگول ملا کر پی لیں۔ کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پئیں۔ نہار منہ چہرے کو دھوتے وقت پانی میں لیمبو کے چند قطرے شامل کر کے چہرے کو دھونے سے چہرے کی جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ معدے کی تیزابیت کو دور کرنے کے لیے ادرک کا استعمال زیادہ کریں۔ منہ سے بدبو آنے لگے، جامن استعمال کریں۔ معدے کا درد ہو، ٹینڈے کا سالن کھا لینے سے درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب مت کیا کریں، اس سے دماغ کمزور ہو جائے گا۔ سونے سے قبل فالسے کا شربت پینے سے معدہ ٹھنڈا اور ٹھیک رہتا ہے۔ پودینے کا استعمال کرنے سے جسم کی جلد نکھرنے لگتی ہے۔ شملہ مرچ کھاؤ، بند کان بھی کھل جائیں گے۔ زیادہ غصہ کرنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں بننے والی گیس کو مت روکو، جتنا ہو سکے خارج کر دو، ورنہ دماغ پر اثر پڑے گا۔ ہر دوسرے دن اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں تازہ آب و ہوا کے لیے ضرور کھولیں۔ اپنے گھر میں سورت رحمان کی ریکارڈنگ روزانہ ضرور چلایا کریں، اس سے آپ کو بذات خود اپنے گھر والوں پر بہتری محسوس ہوگی۔ سوتے وقت دل کی گھبراہٹ محسوس ہونے لگے، پیشاب کر لو، دل کی گھبراہٹ فوراً دور ہو جائے گی۔ رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے پر لہسن کاٹ کر لگاؤ، بڑھاپے کی جھلک نمایاں نہیں ہوگی۔ دل کے مریض لوگ آلو بھارا مت کھائیں، زیادہ آم کھانے سے یورک ایسڈ کی بیماری ہو جاتی ہے۔
जिगर को खराब होने से हल्दी बचाती है। मसवाक करने से मैदा ठीक रहता है। थकावट और परेशानी के अंदर अदरक वाली चाय पियो, सुकून महसूस होगा। हरी मिर्च ऐसी चीज़ है, इसको रोज़ाना इस्तेमाल करने से जोड़ मजबूत होते हैं, पट्ठों में ताकत आ जाती है। अपने दांतों को हमेशा के लिए ठीक रखना चाहते हैं, हर खाने के बाद अच्छी तरह कुर्ली करें। बवासीर के मरीज लोग लोकाट का फल किसी नेमत से कम नहीं। चावलों के ऊपर से पानी इस्तेमाल करने से बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। खाली पेट अदरक का छोटा सा टुकड़ा चबा लिया करें, पेट की चर्बी पिघल जाएगी। नहार मुंह उबला हुआ आलू खाने से बदन के अंदर चुस्ती आने लगती है। सोने से कबल आलू बहारा खा लेने से बेचैनी करीब नहीं आएगी। सोने से कबल अंगूर खा लेने से नींद पुरसकून आती है। हल्दी वाला दूध इस्तेमाल करने से कमर की हड्डी कभी कमज़ोर नहीं होगी। केले के छिलकों को दांतों पर रगड़ने से दांत मोतियों जैसे सफ़ेद हो जाते हैं। मुर्गी के गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल जिस्म की चर्बी को बढ़ाता है। लीची गर्मियों का नया फल है जो कुछ ही अरसे के लिए आता है। ये ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए नहायत मुफीद चीज़ है। लीची प्यास को बुझाती है और जिगर के मरीजों के लिए फ़ायदा मंद है। जो खाने वाली एक आम सी चीज़ है जो हर जगह पाई जाती है। ये गंदम के खेतों में पाए जाते हैं। ये गंदम से पहले पक कर तैयार हो जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बहुत पसंद करते थे। अहादीस से पता चलता है आप जौ का दलिया बतौर रोटी और बतौर सत्तू इस्तेमाल करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में लोग जौ की रोटी खाते थे। यहाँ गंदम और जौ मिलाकर रोटी पकाई जाती थी। खालिस गंदम की रोटी सिर्फ तकरीबात पर पकाई जाती थी। मस्जिद नबवी के दरवाजे पर एक औरत चिकंदर की जड़ें और साबुत जौ मिलाकर इसकी शब देग पकाकर नमाज जुम्मा के बाद बेचने आया करती थी। सहाबा इकराम को ये पकवान इतना पसंद था कि लोग जुम्मे वाले दिन का इंतज़ार करते थे। यूसुफ बिन अब्दुल्ला बिन सलाम बयान करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने जौ की रोटी का टुकड़ा लिया, इसके ऊपर खजूर रखी और फरमाया कि इसका सालन है और खा लिया। जौ को कूटकर दूध में पकाने के बाद मिठास के लिए इसमें शहद डाला जाए, इसे जौ का दलिया कहते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बयान फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में जब कोई बीमार होता तो हुक्म होता कि इसके लिए जौ का दलिया तैयार किया जाए। फिर फरमाते थे कि ये बीमार के दिल से गम को उतार देता है, इसकी कमज़ोरी यूं उतार देता है जैसे कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर इसकी गलासत को उतार देता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बीमार के लिए दलिया तैयार करने का हुक्म दिया करती थीं और कहती थीं, अगरचे बीमार इसको नापसंद करता है लेकिन इसके लिए बेहद मुफीद है। परेशानी और थकन के लिए दलिए का इरशाद मिलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जौ से बने हुए सत्तू पसंद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा खोलने में अक्सर सत्तू का शरबत नोश फरमाते। जौ खाने से कुव्वत हासिल होती है। जौ जिस्मानी कमज़ोरी के अलावा खांसी और हलक की सोजिश के लिए मुफीद है। जिस्म से ग़लाज़तों का अहराज करते हैं। इब्ने अल-क़ीम ने जौ के पानी का जो नुस्खा बयान किया है, इसके मुताबिक जौ लेकर इसमें 5 गुना पानी डाला जाए, फिर इन्हें इतना पकाया जाए कि पानी 2 गुना रह जाए, इसमें 1/4 कमी आ जाए। पकने के बाद जौ का पानी फौरी असर करके तबीयत को हशाश बशाश बनाता है। जिस्म की कमज़ोरी का मुकाबला करने के लिए ग़िज़ा मुहैया करता है। इसे गर्म पिया जाए तो इसका असर फौरी होता है, जिस्म को हरारत देता है, मरीज़ के चेहरे पर ताजगी लाता है। अबू अली सीना ने लिखा है, जौ खाने से जो खून पैदा होता है वो मुअद्दल, सालिख और पतला होता है। बारीपन को कम करने वाला, चेहरे को निखारने वाला, जो कि ये जल्दी हजम हो जाता है। ये कमज़ोरी और बदहज़मी के मरीज़ों के लिए ग़िज़ा और दवा है। पेशाब में खून और पीप के मरीज़ों को अगर जौ का पानी शहद में मिलाकर दिया जाए तो तकलीफ़ चंद दिनों में ख़त्म हो जाती है। पुरानी कब्ज़ के मरीज़ों के लिए जौ के दलिए से बेहतर कोई दवा नहीं। खून में कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए जौ का दलिया नहायत अहम चीज़ है। नाश्ते में जौ के दलिए में 1 चम्मच अलसी के बीज डालकर खा लिए जाएं तो वज़न बहुत तेज़ी से कम होगा। गोभी ज़्यादा खाने से जिल्द लटकेगी नहीं। रोज़ाना कच्ची अदरक के इस्तेमाल से बढ़ती उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान नज़र आता है। दांत के दर्द में इलायची वाली चाय पी लो। अगर गर्मी में सांस फूलने लगे तो शरबत संदल पानी के साथ पी लिया करो, सांस फूलने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। बकरी का दूध पीने से जितना चाहे दिन भर काम कर लो, थकावट नहीं होगी। गर्म रोटी खाने से मैदा खराब होता है। ज़्यादा ठंडे पानी से परहेज़ किया करो।
صبر کا تعلق خاموشی سے ہوتا ہے جس کا شور صرف اللہ جانتا ہے۔ پانی ایک گھونٹ میں مت پیا کرو کیونکہ ایسا کرنے سے جگر کے درد کا باعث بنتا ہے۔ زیتون کا تیل شیشی میں ڈال لیں، رات کو سرمے والی سلائی سے آنکھوں میں لگائیں۔ نظر تیز ہو جائے گی، آنکھیں چمکدار ہوں گی، پلکیں لمبی ہوں گی۔ رزق ہو یا محبت، قدر نہ کرو تو رب چھین لیتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ گلاب کے پھول کے پتے چبا لینے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔